السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. محترم مشاهدين، اللہ رب العالمین نے انسان کو جو زندگی عطا فرمائی ہے اس کے بہت سارے مراحل ہیں. انسان پہلے بچپن کی عمر میں ہوتا ہے، جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتا ہے، اور اس کے بعد اس کی ایک عمر جسے 40 سال کی عمر کہا جاتا ہے، یہ ایک پختگی کی عمر ہے. جب اس عمر کو پہنچتا ہے تو اس کا شعور پختہ ہو جاتا ہے، اس کے پاس تجربوں کی کمی نہیں ہوتی ہے، وہ زندگی کے تمام مراحل پر اس کی نظر ہوتی ہے، اس کے پاس نعمتوں کے تعلق سے احساس اور شعور پختہ ہو چکا ہوتا ہے. ایک مسلمان جسے اللہ پر ایمان ہو، جسے آخرت پر ایمان ہو، جسے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان ہو، اسے 40 سال کی عمر کے بعد اس دعا کا خاص اہتمام کرنا چاہیے جسے قرآن کریم نے ہمیں سکھلایا ہے. اللہ رب العالمین نے اس دعا کو قرآن کریم میں ایک مومن بندے کے ذکر کے ساتھ بیان کیا ہے کہ جب وہ 40 سال کی عمر کو پہنچتے ہیں تو یہ دعا کرتے ہیں، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین. اور یہ لوگوں کا مقام اتنا بلند ہے، اتنا اعلیٰ ہے کہ اللہ رب العالمین ایسے ہی لوگوں کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور ان کے اعمال صالحہ کو قبول کرتا ہے، اور ان کے ساتھ اللہ کا وہ وعدہ جنت عطا کرنے کا، یہ سچا وعدہ ہے، یہ ضرور پورا ہوتا ہے. لہٰذا ہم میں سے جو لوگ 40 سال کی عمر کو پہنچ چکے ہیں یا 40 سال کی عمر کراس کر چکے ہیں، انہیں اس دعا کو سمجھ کر اس دعا کا خاص اہتمام کرنا چاہیے. اس دعا کے اندر ایک بندہ اپنے رب کے سامنے اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اے اللہ، تیری نعمتیں میرے اوپر بے شمار ہیں، اے اللہ تیری نعمتیں میرے والدین پر بے شمار ہیں، اے اللہ مجھے توفیق عطا فرما کہ میں اپنے اوپر تیری جو نعمتیں ہیں ان کا بھی شکر ادا کروں، میرے ماں باپ پر جو تیری نعمتیں ہیں ان کا بھی شکر ادا کروں، اے اللہ مجھے اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مجھے ایسے کام کی توفیق عطا فرما جو کام تجھے پسند ہو، اے اللہ میری اصلاح فرما دے، میری ذریت کی اصلاح فرما دے، اے اللہ میں تیرے فرما بردار بندوں میں سے ہوں، اے اللہ میں خطا کار ہوں، تیرے حضور میں توبہ کرتا ہوں. یہ ایک عاجزانہ، ایک انکسار سے بھرا ہوا، ایک عبدیت اور بندگی کے جذبات سے لبریز بندے کی یہ دعا ہے. لہٰذا ہم سب لوگوں کو چاہیے جو اس عمر کو تجاوز کر چکے ہیں یا 40 سال کی عمر کو پہنچ چکے ہیں، انہیں اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.